ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وكان الله بكل شيء عليما ولكن رسول الله وخاتم النبيين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وكان الله بكل شيء عليما وكان الله بكل شيء عليما يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوا بكرة وأصيلا والذي يصلي عليكم وملائكته ليخ
إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما وكان بالمؤمنين رحيما بسم الله الحق وما أدراك ما الحق كذب الثمود وعاد بالقارعة الحاقة وما أدراك ما الحاقة كذب الثمود وعاد بالقارعة فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية الله أكبر بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصلي لربك وانحر بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. ماشاءاللہ، احباب نے بڑے پرذوق ہو کے اور اہتمام کے ساتھ تلاوت کلام پاک سماعت فرمائی ہے. جس کے دل میں اتری ہے محبت سے کہہ دے سبحان اللہ. ایک ہاتھ بلند کریں تاکہ مجھے پتا چلے جس نے محبت سے تلاوت کو سماعت فرمایا ہے، محبت سے کہہ دے سبحان اللہ. قرآن تیری رحمت کا دیوان نظر آیا، قرآن تیری رحمت کا دیوان نظر آیا، آقا تیری صورت اور سیرت کا عنوان نظر آیا. مازاغ ہیں آنکھیں تو وشمس ہے رخ ناصر، قرآن کے چہرے پہ قرآن نظر آیا. مازاغ ہیں آنکھیں تو وشمس ہے رخ ناصر، قرآن کے چہرے پہ قرآن نظر آیا. سامعین محترم، قرآن وہ کتاب ہے کہ ساری دنیا مدینہ مدینہ کرتی ہے، مدینے والا قرآن قرآن کرتا ہے. تو کیوں نہ کہوں قرآن خدا کا نور ہے. جس کو اس چیز پہ اعتقاد ہے محبت سے کہہ دے سبحان اللہ. قرآن خدا کا نور ہے، قرآن دھڑکنوں کا سرور ہے. جس کو اعتقاد ہے، جس ورڈ پہ محبت سے کہہ دیں سبحان اللہ. قرآن خدا کا نور ہے، قرآن دھڑکنوں کا سرور ہے، قرآن ہادی بے نظیر ہے، قرآن روح شش جہات ہے، فاران کی وادیوں سے قرآن کا چشمہ کیا پھوٹا، اس کے علوم و فنون کے دریا بہ نکلے. اور یہ قرآن اپنی صداقت کا اعلان ذالک الکتاب لا ریب فیہ سے کر رہا ہے. محبت سے کہہ دیں سبحان اللہ. یہ قرآن اپنی صداقت کا اعلان ذالک الکتاب لا ریب فیہ سے کر رہا ہے، یعنی اس کتاب میں کوئی شک نہیں، اس کتاب میں کوئی نقص نہیں، اس کتاب میں کوئی عیب نہیں، اس کتاب میں کوئی غلطی نہیں. نہ اس کی فضیلت میں شک ہے، نہ اس کی حکمت میں شک ہے، نہ اس کی عظمت میں شک ہے، نہ اس کے ایکاں میں شک ہے، نہ اس کی حکمت میں شک ہے. اس کی آیات بے مثال، اس کی رفعتیں بے مثال، اس کی عظمتیں بے مثال، اس کے ایکاں بے مثال، اس کا نزول بے مثال، اس کی رفعتیں بے مثال، اس کی ساری صورتیں، ساری آیتیں، سبھی بے مثال. اور جس نبی پر یہ نازل ہوا وہ نبی بے مثال. جس نبی پر یہ نازل ہوا وہ نبی بے مثال. اتنی بلند آواز سے محبت سے آواز نہیں آئی، ایک دفعہ محبت سے کہہ دے سبحان اللہ. جس نبی پر یہ نازل ہوا وہ نبی بے مثال. تو پھر آؤ تسکین دل زار کی باتیں کریں، آؤ تسکین دل زار کی باتیں کریں، ہجر کی شب سید ابرار کی باتیں کریں. اور بلبلیں کرتی رہیں گل کی چمن کی گفتگو. ہم ایک ہے، کون سی خوشی
آمینہ کے لال کے تشریف لانے کی خوشی، سب کو خوشی ایک ہے، آمینہ کے لال کے تشریف لانے کی خوشی۔ سب پیارے آقا کا ذکر کرتے ہیں، ہم کس قابل ہیں؟ تو صرف اتنا کہتا ہوں، مختصر سی میری کہانی ہے، مختصر سی میری کہانی ہے، جو بھی ہے ان کی مہربانی ہے۔ نعت محبوب داور سند ہو گئی، فرد اسیاں میری مسترد ہو گئی، مجھ سا آسی بھی، مجھ سا گنہگار بھی، مجھ سا آسی بھی آغوش رحمت میں ہے، یہ تو بندہ نوازی کی حد ہو گئی۔ مجھ سا آسی بھی آغوش رحمت میں ہے، یہ تو بندہ نوازی کی حد ہو گئی۔ اور عجب عجب تماشا ہو حشر میں اے بیتم۔ میری تو خواہش ہے، جس کی خواہش ہے اگر پسند آئے تو یہ پنڈال گونجنا چاہیے، محبت سے سبحان اللہ کہیے گا، مجھے پتا چلے گا کہ کس کس کی خواہش ہے۔ عجب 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 تماشا ہو حشر میں اے بیتم، سب ہوں پیش خدا اور میں روبرو رسول ہوں۔ عجب تماشا ہو حشر میں اے بیتم، سب ہوں پیش خدا اور میں روبرو رسول ہوں۔ آپ کی سماعتوں کی نظر اپنے ایوان سے پہلے ثنا خان، میری مراد جناب حسینی برادران تھالیہ، ان سے ملتمس ہوں کہ آپ تشریف لائیں اور نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیش فرمائیں۔ سامعین محترم، تلاوت پاک کے دوران طریق منہاج القرآن کی جملہ احباب تشریف لائے اور سٹیج کی زینت مہمان خصوصی بنے، میں دل کی اتھا گہرائیوں سے انہیں خوش آمدید کہتا ہوں۔ ہمارے تحریک منہاج القرآن کے صدر فیض رسول طاہر صاحب وہ تشریف لائے ہیں، میں ان سے ملتمس ہوں کہ آپ ہماری محبتوں کو پیش نظر رکھتے ہوئے سٹیج پہ تشریف لے آئیں۔ جناب فیض رسول طاہر صاحب، ان سے ملتمس ہوں تحریک منہاج القرآن پھالیہ صدر کہ آپ تشریف لائیں، سٹیج پہ تشریف لے آئیں۔ اور ان کے ساتھ حاجی محمد اصغر رانجا صاحب ڈیرہ میاں صاحب، ان سے ملتمس ہوں کہ آپ بھی تشریف لے آئیں۔ آپ کی سماعتوں کی نظر الحسینی برادران، نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، دونوں ہاتھوں کو لہرا کر نعرہ رسالت، قربان ہو جائیں اس نعرے پہ، نعرہ رسالت، اپنے یہاں موجودگی کا ثبوت دے، نعرہ رسالت، نعرہ تحقیق، نعرہ حیدری، سیدی مرشدی، سیدی مرشدی، نعرہ حیدری۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بفایا لطف و کرم احسان عظیم ہے کہ جس کی توفیق سے بنا کے محمد خدا، بنا کے محمد یہ جگ وسایا ہے، خدا بنا کے محمد جگ وسایا ہے، خدا جہان سارا محمد، جہان سارا محمد دے لئی بنایا ہے، خدا بنا کے محمد
سامنے جب بھی مشکل مقام آتا ہے میرے لب پہ محمد کا نام آتا ہے، میرے سامنے جب بھی مشکل مقام آتا ہے تو کیوں نہ کہوں کہ شاہ سے ملا ہے نہ سکندر سے ملا ہے، اللہ کا عرفان تیرے گھر سے ملا ہے، جس کو بھی ملا ہے یا رسول اللہ، جس کو بھی ملا ہے یا رسول اللہ، جس کو بھی ملا ہے یا رسول اللہ، تو مقدر سے ملا ہے، ہم کو تو مقدر بھی تیرے در سے ملا ہے، جس کو بھی ملا ہے یا رسول اللہ تو مقدر سے ملا ہے، ہم کو تو مقدر بھی تیرے در سے ملا ہے۔ سامعین محترم، نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے مدعو کر رہا ہوں شہر پھالیا کی بہت ہی پیاری آواز، میری مراد جناب محترم المقام جناب زرگام حیدر مصطفی صاحب، ان سے ملتمس ہوں کہ آپ تشریف لائیں اور نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیش فرمائیں۔ استقبال کیجئے گا، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے لہرا کے نعرہ رسالت، قربان ہو جائے اس نعرے پہ، نعرہ رسالت، یہ ہاتھ قیامت والے دن گواہ بنا لے کہ یا رسول اللہ تیرے نام کی خاطر یہ گندے مندے ہاتھ بلند ہوئے تھے۔ نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ، اللہ کریم کی توفیق خاص اور حضور الاسلام کے نالین پاک کے تصدق سے آج ہم سب آقا علیہ السلام کے میلاد پاک کی اس خوبصورت محفل میں جمع ہیں، اور میں آپ تمام احباب کو خوش آمدید بھی کہتا ہوں، شکریہ بھی ادا کرتا ہوں، چونکہ میں بھی یہاں پر بطور میزبان حاضر ہوں، اور میں آپ تمام احباب کا شکر گزار ہوں کہ آپ ہماری محفل میں تشریف لائے۔ اسٹیج پر جملہ جتنی بھی شخصیات تشریف فرما ہیں ان کا شکر گزار ہوں۔ بس میرا ماہی صلی اللہ، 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 بس میرا ماہی میرا ماہی صلی اللہ، بس میرا ماہی صلی اللہ۔
آج اس میں فل جو اللہ دے دلدار دے خوشبو دیے آج اس میں فل جو اللہ دے دلدار دے خوشبو دیے سرکار نے ہونا اے تایوں سرکار نے ہونا اے تایوں سرکار تے خوشبو آندی اے سردار تے خوشبو آندی اے بس میرا ماہی صلی اللہ بس میرا ماہی صلی اللہ بس میرا ماہی صلی اللہ آ گیا ماہی صلی اللہ آ گیا ماہی صلی اللہ بس میرا ماہی صلی اللہ جب حسن تھا ان کا جلوہ نما انوار کا عالم کیا ہوگا جب حسن تھا ان کا جلوہ نما انوار کا عالم کیا ہوگا ہر کوئی فدا ہے دن دیکھے ہر کوئی فدا ہے دن دیکھے دیدار کا عالم کیا ہوگا دیدار کا عالم کیا ہوگا بس میرا ماہی صلی اللہ بس میرا ماہی صلی اللہ بس میرا ماہی صلی اللہ آ گیا ماہی صلی اللہ آ گیا ماہی صلی اللہ آ میرا ماہی صلی اللہ جتھے میرے بزرگ دا ڈیرا اے جتھے میرے بزرگ دا ڈیرا اے جتھے میرے بزرگ دا ڈیرا اے اوتھے رہندا سدا سویرا اے نعرہ رسالت نعرہ رسالت ہم نے کہا جتھے میرے حضور کا ڈیرا اے اوتھے رہندا سدا آواز نہیں آئی اوتھے رہندا سدا میں دعا کرتا ہوں جو یہ بات کہے اللہ کریم اس کو وہ سویرا حضور کا شہر پاک دکھائے کون ہے جو چاہتا ہے کہ وہ مدینہ پاک جائے جو چاہتا ہے وہ ایک ہاتھ بلند کرے شرمائے نہ کہیے کہیے جتھے میرے حضور دا ڈیرا اے جتھے میرے حضور دا ڈیرا اے اوتھے رہندا سدا سویرا
جدہ رکھوالا اے لجپال جدہ رکھوالا اے لجپال جدہ رکھوالا اے لجپال جدہ رکھوالا اے اونوں کون مٹاون والا اے اونوں کون مٹاون والا اے اونوں کون مٹاون والا اے سڈیوں سے سوڑ نل لگ گئی اے سڈیوں سے سوڑ نل لگ گئی اے سڈیوں سے سوڑ نل لگ گئی اے کیڑا توڑ نبھاون والا اے بس میرا ماوی صلی اللہ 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 میرا دل بھی تو دلدار بھی تو میرا دل بھی تو دلدار بھی تو میرا غم بھی تو غم خار بھی تو میرا غم بھی تو غم خار بھی تو میرا بھرم بھی تو تے مان بھی تو میرا بھرم بھی تو تے مان بھی تو کل نبیاں دا سلطان بھی تو نال عرشاں دا مہمان بھی تو میں تے مقدی کل مکا دیوا میں تے مقدی کل مکا دیوا میرا دین بھی تو ایمان بھی تو بس میرا ماوی صلی اللہ بس میرا ماوی صلی اللہ آ گیا ماوی صلی اللہ بس میرا ماوی صلی اللہ یہ سبحان اللہ آخر میں قصیدہ کے چند اشعار ہیں حضرت امام حسن اور امام حسین علیہ السلام کی بارگاہ میں ہم پیش کر کے اپنی حاضری مکمل کرتے ہیں ذرا محبت سے کہ سبحان اللہ بلند آواز سے کہ سبحان اللہ تیرے جیون سدا ہسنے تیرے جیون سدا ہسنے مولا تیرے جیون سدا ہسنے مولا تیرے جیون سدا ہسنے مولا حسن تے مولا حسین مولا حسن تے مولا حسین تیرے جیون سدا حسنین مولا تیرے جیون سدا حسنین مولا حسن تے مولا حسین مولا حسن تے مولا حسین تیرے جیون سدا حسنین مولا تیرے جیون سدا حسنین تیرے جیون سدا ہسنے دنیا نو مولا تیرے پتراں تے آسے دنیا نو مولا تیرے پتراں تے آسے باب الحوائج تیرا غازی عباس دنیا نو مولا حسنین مولا تیرے جیون سدا حسنین مولا تیرے جیون سدا حسنین دنیا دے اُتے لجپالاں دا راج دنیا دے اُتے لجپالاں دا راج دنیا دے اُتے لجپالاں دا راج جنتاں دے وچ تیرے لالاں دا راج جنتاں
روح محمد دے جے تیرے جیون صدا حسنین مولا تیرے جیون صدا ماشاء اللہ شہر پالیہ کی بہت ہی پیاری آواز محمد زرگام حیدر آپ سماعت فرما رہے تھے. نعت کے دوران بہت ہی پیاری شخصیت قطاوہ شخصیت میری مراد پیر طریقت رہبر شریعت پیر سید اعجاز حسین شاہ صاحب بخاری آستانہ عالیہ تھالیہ آپ تشریف لائے محفل پاک انتظامیہ کی طرف سے اپنی طرف سے دل کے اتھا کرائیوں سے انہیں خوش آمدید کہتا ہوں. ان کے ساتھ علامہ حسن رضا رضوی صاحب ناظم منہاج القرآن علماء کونسل خالیہ جناب حضرت علامہ مولانا عبدالرزاق القادری صدر منہاج القرآن علماء کونسل خالیہ ملک محمد حسنین صدر یوتھ لیگ ضلع منڈی بہاؤدین سنی اتحاد کونسل کی پوری ٹیم اس محفل پاک میں تشریف لائی سنی علماء کونسل کی پوری ٹیم اس محفل پاک میں تشریف لائی دل کی اتھا گہرائیوں سے انہیں خوش آمدید کہتے ہیں. نعت کے دوران سید یاور عباس شاہ صاحب میاں عبدالرزاق ایڈوکیٹ صاحب عبدالرؤف ایڈوکیٹ صاحب واصف زاور بٹ صاحب عابد نوید اسلم صاحب اور بہت ہی پیاری شخصیت مرزا قیصر فاروق دنیا نیوز اور جناب مرزا تحریک ضلع منڈی بہاؤدین آپ اس محفل تشریف لائے دل کی اتھا کریں شامدید اور اس کے علاوہ خالیہ شہر سے اور ارد آئے ہیں انہیں دل کی اتھا کرائیوں سے خوش آمدید کہتے ہیں. ہمارا یہاں آنا پڑھنا پڑھنا پڑھانا سننا سنانا اپنی بارگاہ قبول و منظور فرمائیں. اگلے سناخواں بہت ہی پیاری آواز جناب میری مراد عبدالرحمان جامی صاحب ان سے ملتمس ہوں کہ آپ تشریف لائیں اور نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیش فرمائیں. سنت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ ادا کرنے کے لیے تشریف لا رہے ہیں جناب عبدالرحمان جامع صاحب. نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر. لگتا ہے پچھلی نعت سنی نہیں ہے. محبت سے کہتے ہیں سبحان اللہ. نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ حیدری. آپ کی سماعتوں کی نظر جناب عبدالرحمان جامع صاحب. Oh, hey.